الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. पिछले दिनों मुसलसल ऐसे काम और सफर में जाते हैं कि बीच में एक सबक हुआ नामा आखिरी दर्स में मैंने सही बुखारी की कुछ खसूसियात और शुरू पर सही बुखारी की खसूसियात में अहम खसूसियत उसके तराई तर्जमतुल बाब उस उन्वान को कहते हैं जो किसी बाब के ऊपर कायम है। जैसा कि पहले भी मैंने अर्ज किया था कि मुहद्दिसीन के तरीके रिवायत हदीस के मुताबिक मुख्तलिफ हैं। बाद मुहद्दिसीन जैसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह समझते हैं कि हदीस के ऊपर तर्जुमतुल बाब कायम करना ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि तर्जुमतुल बाब कायम करने का मतलब यह है कि हदीस से बड़ा मसला निकलता है। तो इमाम मुस्लिम ये फरमाते हैं, समझते हैं कि बहैसियत रावी हदीस के मेरा यह काम नहीं है कि मैं अहादीस के मसाइल को मुकम्मल करूँ। मेरा काम तो सिर्फ यह है कि मैं हदीस जिस तरह मुझको पहुँची है वो दूसरों तक पहुँचा दूँ। इससे आगे उससे क्या हुक्म निकलता है ये को कहा है। लिहाजा वो उन्होंने अपनी किताब इस तरह लिखी है जो उसमें तराजीह अबवाब कायम नहीं करते। जो तर्जुमतुल बाब आपने देखा होगा सही मुस्लिम के नुस्खे में जो लिखा होता है वो हाशिए पर लिखा होता है, वो बाद के लोगों ने लगाया आसानी से, लेकिन इमाम मुस्लिम ने ये सबकी जिम्मेदारी कबूल की। बाद का मौक़िफ़ यह है कि नहीं तर्जुमतुल बाब को कायम करना चाहिए ताकि हदीस से इस्तेमाल में आसानी हो, लेकिन वो ये करते हैं कि अपना कोई मौक़िफ़ बयान नहीं करते तर्जुमतुल बाब में, बल्कि वो हदीस के ज़ाहिर से जो मफ़हूम निकल रहा है वो बाब का उन्वान बना, ज़्यादा गहराई में जाए बगैर, ज़्यादा किसी बहस में पड़े बगैर, सिर्फ ज़ाहिर हदीस से जो मफ़हूम निकल रहा है, ये जो मसला मुसम्मत हो रहा है, उसी को उन्होंने तर्जुमतुल बाब बना दिया। जैसे इमाम तिरमिज़ी, इमाम अबू दाऊद, इब्न माजा तीनों का तरीका है। चुनांचे वो हदीस दो मुख्तलिफ मुतज़ाद किस्म की तराजीह में कायम करते हैं। मसलन बाबुल वुज़ू मिन मस्सिल ज़कर, बाबुल तर्किल वुज़ू मिन मस्सिल ज़कर। तो जो हदीस जिससे मालूम हो रहा है कि मस्सिल ज़कर से वुज़ू करना चाहिए उसके ऊपर कायम कर दिया बाबुल वुज़ू मिन मस्सिल ज़कर का, और जिसमें मालूम हो रहा है कि नहीं करना चाहिए तो बाबुल तर्किल वुज़ू मिन मस्सिल ज़कर। तो अपना कोई मौक़िफ़ बयान नहीं किया, बल्कि ज़ाहिर हदीस से जो कुछ निकल रहा था वो तर्जुमतुल बाब बना दिया। तो कुछ को कहा है कुछ मौक़िफ़ को अख्तियार कर लिया, कुछ ने दूसरे को अख्तियार कर लिया, लेकिन मुहद्दिस ने कोई जिम्मेदारी अपनी कबूल नहीं। ये तरीका है इमाम अबू दाऊद का भी, इमाम तिरमिज़ी का भी, इमाम इब्न माजा। दो मुहद्दिस कहते हैं कि जो अपना मौक़िफ़ बयान करते हैं तर्जुमतुल बाब, तो हमारे नज़दीक इस हदीस से क्या मतलब निकल रहा है। उनमें सबसे आला मकाम है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का, और दूसरा इमाम नसई। चुनांचे इनके तराजीह जो है वो दूसरे हज़रात के तराजीह के मुकाबले में दक़ीक़ हो। उनके नज़दीक जो मसला निकल रहा है हदीस से वो उन्होंने तर्जुमतुल बाब में बयान किया। इमाम नसई का मैंने जिक्र इसलिए किया कि उन्होंने भी इस तरीके का इत्तिबा की कोशिश की है, अगर से ज़्यादा तवज्जो उसमें नहीं कर सके। बक़िया इमाम बुखारी का बहुत बड़ा इल्म जो
तराजीम करता है। चुनांचे इसी बात से ये मकबूला मशहूर हुआ मुस्तफ़ुल बुखारी की तराजीम कि बुखारी का जो सुखा है वो अपनी तराजीम से मालूम होता है। यानी इसके दो मतलब हैं, एक ये कि इमाम बुखारी ने कोई काफ़ी अलग से किताब तो नहीं लिखी, लेकिन अपने तराजीम में अपना फिक्री मौक़िफ़ बयान कर, फिक्री मतलब बयान कर। और दूसरा मतलब यह है कि उनके दिक्कत नज़र और उनका मलका फिक्रिया और उनका तरीक़ा इस्तेमाल ये तराजीम से मालूम है। और इस मामले में इमाम बुखारी ने बड़े तवज्जो से काम लिया है और बसा औक़ात वो ऐसा लगता है कि उन्होंने तर्जुमा बाब कायम किया है, उसका बज़ाहिर निकाली हुई हदीस से कोई जोड़ रख लिया, लेकिन और बड़े आदमी ताल्लुक़ से काम ले और उनके दिक्कत नज़र की तरफ एहतमाम से देखे तो पता लगता है कि इससे बड़ा मतलब चल रहा है और सूरत और क्योंकि मकसूद उनका इस्तिंबात अहकाम है, इस वास्ते वो एक ही हदीस को मुख्तलिफ अब्वाब में रिवायत करते हैं और मुख्तलिफ अब्वाब में लाकर उस हदीस से जहाँ जहाँ जिस बाब का कोई मसला निकल रहा होता है उस बाब में उस हदीस को जिक्र करते हैं। और यहाँ तक इमाम बुखारी ने इसका एहतमाम किया है कि अगर हदीस के जाहिर से एक मसला निकल रहा है जाहिर हदीस, लेकिन वो उनका मसलक नहीं है, उनका मसलक नहीं है, उन्होंने उसको इख्तियार नहीं किया, उस जाहिर हदीस के मफ़हूम को इख्तियार नहीं किया, तो वो उस बात में नहीं जाएंगे, बल्कि किसी और बात में जाएंगे जहाँ जो उनका अपने मसलक के मुताबिक हो। इसी वजह से बज़ाओक़ात जो हदीस ज़ाहिरी तौर पर किसी एक बाब में होनी चाहिए, सही बुखारी में तलाश करो तो वहाँ वो निकलेगी, वो किसी और बाब में मिलेगी गैर मुताबिक बाब में, जो बताए गैर मुताबिक मतलब। यहाँ तक तो बात लोग कहते हैं कि यह हदीस इमाम बुखारी ने निकाली नहीं, हालांकि निकाली होती है मगर क्योंकि ऐसी जगह निकाली होती है जहाँ गुमान मिल जाता, इस वास्ते लोग कहते हैं कि नहीं निकाली। इसकी एक मिसाल ये है कि एक हदीस है हज़रत ज़ुबाहा बिन्त ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, ये जब हज को जाने लगी थी तो इनको डर था इस बात का कि बीमार रहती हूँ मैं, और बीमार रहने की वजह से अगर मैं हालत इहराम बांधूंगी तो कहीं ऐसा ना हो कि रास्ते में हज को जाने से पहले रास्ते के अंदर कहीं मुझे बीमारी पेश आ जाए और मुझे सफर मुलतवी करना पड़े या ख़त्म करना पड़े, तो मुझे डर है तो मैं क्या करूँ, समझे ना। तो हदीस में आता है कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह मैं हज को जा रही हूँ तो क्या एहराम बांधते वक्त मैं कोई शर्त लगा लूँ, यानी ये शर्त लगा लूँ कि अल्लाह एहराम तो बांध रही हूँ लेकिन अगर बीमार हो गई तो मुझे एहराम मैं खोल दूँगी। तो हज़रत सल्लल्लाहु ने फरमाया कहाँ से लगा शर्त लगा लो। तो हज़रत उन्होंने पूछा कि क्या शर्त लगाऊँ, तो आपने फरमाया कि ये एहराम के वक्त ये कह देना जब महल्ली है तो तकलीफ हो, जब मैं उस जगह हलाल हो जाऊँगी जहाँ आप मुझे रोक लेंगे, यदि बीमारी जो है जहाँ मुझे आगे सफर करना मुमकिन नहीं रहेगा वहाँ पर मैं हलाल हो जाऊँ, ये शर्त है। इस हदीस से इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने ये इस्तेदलाल किया है। तो वो कहते हैं कि अगर किसी शख्स को बीमारी का अंदेशा हो तो वो एहराम के वक्त में शर्त लगाए, जैसे हदीस में ज़ुबान है एहराम के वक्त में शर्त लगा ले कि अगर मैं बीमार हो गया
बात कौन से बात आनी चाहिए? किताब हज में, और किताब हज की कौन से और वही सब लोग भी करते हैं, सारे मैंने वही बोलते। अब सारी किताब हज पढ़ जाओ इमाम बुखारी की, तो कहीं यह नहीं है किताब हज के किसी बात में एहसार का जिक्र भी आया, वहां पर भी पूरा किताब हज खाली है। तो जिन लोगों ने सिर्फ किताब हज में इस हदीस को तलाश करना चाहा तो उन्हें कह दिया कि इमाम बुखारी ने लकीर निकाली तो बिठाई चल रही, लेकिन निकालिए इमाम बुखारी निकालिए कहाँ है? किताबुल निकाह, किताबुल निकाह बाबुल अक़साई फिद्दीन, यानी जिसमें ये बताना मकसद है कुफू कौन होता है कौन नहीं होता। तो उसमें ये बताया मतलब कि अगर शौहर और बीवी नसब के एतबार से जो कुफू ना हो एक दूसरे के, लेकिन दीन के एतबार से कुफू हो तो भी निकाह दुरुस्त हो जाए, वहाँ रहेंगे। अब बज़ाहिर कोई जोड़ कोई ताल्लुक किताब निकाह के अंदर नहीं आता, किताब जहाँ ताल्लुक था वहाँ निकाली नहीं, वहाँ जाके निकाली। क्यों निकाली? इस वास्ते कि अगर किताब हज में निकालते तो उस वक्त से बात कायम करना पड़ता बाबू इस्लामी बिहाई हज में शर्त लगाना, और हज में शर्त लगाना इमाम बुखारी के मसलक के मुताबिक नहीं था। वो इमाम हनीफा के मसलक के पाए हैं कि शर्त लगाने की कोई हैसियत नहीं, समझे ना? तो वहां अगर निकालते तो गोया उनका अपना मसलक जो बाप से बयान करना पड़ता कि शर्त लगाना जायज है और ऐसे आदमी को शर्त लगा लेनी चाहिए, और ये उनका मतलब था नहीं। इस वास्ते किताब हज में नहीं निकाला, किताब निकाह में निकाला, किताब बाबुल अक़साई फिद्दीन में। किस वजह से निकाला? इसी हदीस के आखिर में एक जुमला है जो वकान तख्तर मिक़दाद असवद, यानी हज़रत इब्न ज़ुबैर जो थी वो हज़रत मिक़दाद असवद के निकाह में थी, ये जुमला समझे ना? तो इससे जो मतलब ये निकाल लिया कि रुबाअत इब्न ज़ुबैर और मिक़दाद इब्न असवद रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, इन दोनों के कबीलों में जो फर्क था, उनका कबीला कुछ और था, इनका कबीला कुछ और था, इनका नसब कुछ और था, इनका नसब कुछ और था। तो नसब के एतबार से तो ये कुफू नहीं थे, लेकिन दीन के एतबार से कुफू थे, इस वास्ते इनका निकाल गया वो दुरुस्त हो गया। तो वहां जाके निकाल के लाए बात में। तो इतना ये तराजूम के बारे में इस कदर सिफ़त नजर का मुज़ाहरा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया। अब इस तराजूम में क्या क्या उमूर उन्होंने मद्देनजर रखते हैं वो बड़े तफसील तलब है, और हज़रत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया कासबूरी रहमतुल्लाह अलैह ने लामिया तराजीम के मुक़द्दिमे में 70 उसूल बयान है जो इमाम बुखारी अपने तराजीम में मद्देनजर रखते हैं। ज़ाहिर है वो सब का बयान करना तो मुमकिन नहीं है, लेकिन चंद मैं मिसाल के तौर पर चंद बातें करता हूँ। आगे तफसील जो खुद तराजीम आएंगे तो वहाँ पर सामने आती रहेगी। मतलब ये कि एक इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का तरीका ये है कि वो आम तौर से अपने बाब को किसी न किसी आयत से शुरू करने का मामूल रखते हैं। जब भी किसी बाब को किसी आयत से शुरू करना, किसी आयत को उन्वान बनाना मुमकिन हो तो उसको आयत को मानना, समझे ना? बाबू कई प्रकार इसी तरह दरअसल ये बताना चाहते हैं कि अहादीस जो है वो जितनी भी हैं वो दरअसल कुरान करीम की तफसीर, चाहे वो कौली हदीस हो या फिर हदीस हो, वो दरअसल कुरान करीम की तफसीर। इसलिए कोशिश करते हैं कि किसी आयत से उसका आगाज। दूसरा ये कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बात औकात कोई तजव्वुजुल बाब कायम करते हैं
حدیث میں ترجمۃ الباب والی بات موجود نہیں ہوتی. یہ ایسے موقع پر کرتے ہیں جب حدیث جو روایت کر رہے ہیں اس میں تو اگر سے ترجمۃ الباب والی بات موجود نہیں ہے، لیکن اسی حدیث کا کوئی اور طریق ہے جو یا تو خود امام بخاری نے نکالا ہے کسی دوسری جگہ پر یا کسی اور محدث نے نکالا ہے، اس کی طرف اشارہ کرنا مقصود ہے. سمجھے نا؟ مثال کے طور پر ایک مقام پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب قائم کیا، باب الصبر، باب الصبر باللیل، رات کے وقت میں عشاء کے بعد باتیں کرنا. سمجھے؟ بتلانا یہ مقصود ہے کہ رات کے وقت میں اگر عشاء کے بعد بات کر لی جائے تو جب تک نماز فجر سے فوت ہونے کا اندیشہ نہ ہو تو ایسی بات کر لینا چاہیے. یہ بتلانا سمجھے نا؟ حدیث جو رائے ہے اس کے تحت اس سے اتنی ہے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک رات گزاری اپنی خالہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر میں. تو رات کو میں نے دیکھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز کے لیے اٹھے، وضو فرمایا اور نماز پڑھنے کھڑے ہو گئے. تو میں بھی اٹھ کر میں نے وضو کیا اور آپ کے ساتھ جا کے کھڑا ہو گیا، بائیں طرف کھڑا ہو گیا تو آپ نے مجھے پکڑ کر دائیں طرف کھڑا کر بس. اب اس میں رات میں باتیں کرنے کا کوئی ذکر نہیں، اور تجربہ میں بات ہے رات کو باتیں کر بابو سمجھ. تو در حقیقت سب کیا بات ہے وہ یہ کہ یہاں جو حدیث لائے ہیں اس میں تو اگر سے باتیں کرنے کا ذکر نہیں ہے، لیکن خود امام بخاری نے کتاب التفسیر میں یہی حدیث نکالی ہے، وہاں پر ذکر ہے. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں کچھ باتیں کی ہدایت ہے. تو اس حدیث سے اس طریق کی طرف اشارہ کرنا مقصود ہے. سمجھے نا؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ طریق جو تھا اس میں باتیں کرنے کا ذکر موجود تھا تو وہی طریق یہاں پر کیوں نہیں لائے؟ بھول جاتے تاکہ ترجمۃ الباب سے مطابقت بالکل واضح ہو جاتی. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اہتمام کیا ہے اپنی کتاب میں کہ کوئی روایت بالکل وجوہ مقرر نہ ہے. اگرچہ دیکھنے میں تو نظر آتا ہے کہ بہت سی حدیثیں مقرر ہیں، لیکن حقیقت میں مقرر حدیثیں نہیں ہیں اس معنی میں کہ جب ایک مرتبہ ایک حدیث روایت کر دیتے ہیں تو اسی صنعت اور اسی متن سے دوسری بار روایت نہیں. اگر وہ حدیث لائیں گے دوسری جگہ تو یا صنعت میں کچھ فرق ہوگا یا متن میں کچھ فرق، بالکل ہی مقرر نہیں ہے. سمجھے نا؟ تو چونکہ وہ حدیث جس میں باتیں کرنے کا ذکر تھا وہ کتاب و تفسیر میں لازم ہے، اس واسطے یہاں پر وہ نہیں جا سکتے تھے. تو بس حدیث کو ذکر کرنی جو دوسرے طریقے سے آئی تھی لیکن اس میں وہ موجود نہیں تھا، لیکن اشارہ کر دیا اس دوسرے طریقے کی طرف. یہ ایک طریقہ امام بخاری کا یہ ہے. بلکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جس دوسرے طریق کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ خود نہیں نکالی ہوتی بلکہ کسی دوسرے محاذ سے نکالی ہوتی. خود اس لیے نہیں نکالی جو ان کی اپنے شرط کے مطابق ہے، لیکن ٹھیک ہے جو دوسرے کسی موضوع سے نکالی گئی اس کی طرف اشارہ کریں. یہ بات جو ہے یہ جو ماہر محدثین ہے وہی سمجھ پاتے ہیں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے کہ ترجمہ مطلع ہے اور حدیث کو کوئی اور بات سمجھ آ رہی بھائی. تو اس طرح کے تصرفات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر کثرت کرتے ہیں. اسی طرح بعض اوقات ترجمۃ الباب قائم کرتے ہیں. یہ پنکھا کھول دے والا بعض اوقات ترجمۃ الباب قائم کرتے ہیں
تشریح ہو سکتی تھی حدیث کی. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ ترجمۃ الباب میں کسی ایک معنی کا احتمال کو متعین کرتے ہیں. سمجھے نا؟ جیسے مثلا ایک حدیث ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحابہ کرام سے کہ اتموا بی ولیأتم بکم من بعدکم. اتموا بی ولیأتم بکم من بعدکم. تم میری اقتدا کرو اور تمہارے بعد والے لوگ جو ہیں وہ تمہاری اقتدا کریں. سمجھے؟ اب اس کے دو مطلب محدثین نے بیان کیا. بعض محدثین کا مطلب یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ نماز کی ابتدا سے متعلق ہے. نماز کی ابتدا سے متعلق ہے، یعنی یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں صحابہ کرام سے کہ تم مجھے دیکھ دیکھ کر جیسے میں پڑھ رہا ہوں نماز تم ویسے پڑھو، اور تمہیں دیکھ دیکھ کر جو پیچھے تمہارے کھڑے ہوئے ہیں وہ تمہیں دیکھ دیکھ کر نماز پڑھیں. ایک معنی. اور دوسرے معنی بعض محدثین نے اس کے جو بیان کیے ہیں بات کو بیان کی ہے کہ یہ در حقیقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو خطاب کیا ہے کہ تم تو مجھے دیکھ کر نماز پڑھو اور میری اطاعت کرو، اور تمہارے بعد آنے والے لوگ جو تمہارے تابع دار ہیں جو بعد میں آئیں گے وہ تمہیں دیکھ دیکھ کر تمہاری اطاعت کریں. یہ دونوں معنی کا اعتماد حدیث میں موجود ہے. امام بخاری نے یعنی نقل کی اور تجربہ الباب قائم کیا. انما جعل الامام لیؤتم به. یہ تجربہ الباب قائم کیا جس میں بتا دیا کہ میرے نزدیک پہلے مطلب راجح ہے جو مراد اس حدیث سے نماز کی ابتدا. سمجھ گئے؟ تو دو احتمالوں میں سے ایک احتمال کو متعین کر کے تجربہ الباب بات آگے چلو. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ترجمۃ الباب کو قائم کرتے ہیں پہلی حدیث کا جملہ ترجمۃ الباب کے لیے. وہ اس وقت آتے ہیں جب وہ حدیث ان کے نزدیک صحیح تو ہوتی ہے لیکن ان شرائط کے مطابق نہیں ہوتی جس شرائط کو انہوں نے صحیح بخاری میں مستند حدیث روایت کرنے کے لیے مد نظر رکھا ہے. تو ہم اس کو سند کے ساتھ ملا نہیں سکتے کیونکہ ان کی شرائط کے خلاف ہے، لیکن کیونکہ صحیح ہے اس واسطے اس کو تجربۃ الباب کو عنوان بنا سکتے ہیں. جیسے فرمایا باب اثنان فما فوقهما جماع. یہ حدیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اثنان فما فوقهما جماع. دو یا دو سے زیادہ جو ہے وہ مل کر اجتماع ہوئے. تو یہ حدیث ہے لیکن امام بخاری کی شرط کے مطابق نہیں ہے، اس بات کو سند کے ساتھ روایت نہیں کیا بلکہ باپ کا فرمان بنا کر اس طرح کے تصرفات بکثرت امام بخاری والے سے تراجم کے اندر پائے جاتے ہیں. اور جب آپ تراجم پڑھیں گے تو خود یہ مختلف ان کے مدارک اور ان کی دقت نظر ان میں سامنے آتی رہے گی. ایک اہم بات جو تراجم سے متعلق ہے وہ یہ ہے کہ بسا اوقات امام بخاری رحمۃ اللہ ہے تراجم کے اندر کچھ تعلیقات نقل. تعلیق کا مطلب سمجھ لیجیے. تعلیق کی تعریف یہ ہے اصول حدیث کے حساب سے کہ روایت کرنے والا اپنے استاد کا واسطہ حذف کر کے اول سند کو حذف کر کے کسی اگلے مرحلے کے کسی راوی کے ساتھ کہتا ہے قال فلان کرو. سمجھے کیا کیا؟ اول سند کو حذف کر دیا. اول سند سے مراد اپنے استاد کو حذف کر دیا اور آگے کے کسی استاد کی طرف منسوخ کر کے کہہ دیا قال فلان کرا. اس کو کہتے ہیں تعریف. اب یہ تعریف بعض اوقات اس طرح ہوتی ہے کہ ساری سند اول سند سے لے کر آخر تک ساری سند حذف کر دی اور آخر کو کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے ایسا فرمایا.
सनद को बयान अव्वल से लेकर आखिर, ये भी तालीम। या किसी सहाबी की तरफ मंसूब कर दिया काला अब्दुल्लाह इब्न उमर कहा, या किसी ताबी की तरफ मंसूब कर दिया काला मोहम्मद इब्न सिरीन कहा। ये सब क्या है? तालीमात। और बाद औक़ात ऐसा होता है कि अव्वल सनद को तो हर्फ कर दिया, लेकिन उसके बाद की सनद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पूरी बयान कर दी। मतलब सिर्फ अपने उस्ताद का नाम हर्फ कर दिया, अपने उस्ताद का नाम हर्फ कर दिया और उस्ताद के बारे में कह दिया काला फलान कदा, काला फलान हदसना फलान हदसना फलान हदसना फलान, यहाँ तक रसूलुल्लाह तक पहुंचे। ये भी तालीम। अरे समझियो, इसका मतलब क्या निकला कि बाद औक़ात तालीम में सनद बिल्कुल हर बोल दिया, बाद औक़ात सनद का कुछ हिस्सा जो अव्वल सनद का कुछ हिस्सा होता है बाकी मौजूद होती है। समझ गए? इसको क्या कहते हैं? तालीम। समझ गए? इसमें तालीम। इमाम बुखारी ने तराजी में अब्वाब में तालीमात को और इससे ज्यादा नकल की है कि बहुत से मुहद्दिसीन ने सिर्फ इन तालीमात की शरह पर अलग मुस्तक़िल किताबें, जिनकी किताब बुखारी जो है फतहुल बारी वो पूरी बुखारी की तरह है, लेकिन उन्होंने तालीमात की शरह पर अलग किताब लिखी है, तमलीगुत तालीम के नाम। ये तालीमात क्यों लाते हैं इमाम बुखारी? समझ, तालीमात इसलिए लाते हैं आमतौर कि जैसा मैंने अभी अर्ज किया, इमाम बुखारी का मकसूद जहाँ हदीस का रिवायत करना है वहाँ साथ साथ अहकाम का इस्तेमाल भी उनका मकसूद है। अब अगर वो किसी हुक्म के इस्तेमाल की खातिर कोई हदीस लाना चाहते हैं जो बताने के लिए कि पुनः हदीस से भी जो मसला मुस्तम्बत हो रहा है, वो चाहे हदीस मरफू हो या हदीस मक़बूल हो या मक़बूल हो, लेकिन किसी वजह से उस हदीस को वो सनद के साथ नहीं ला सकते, मुस्नदन नहीं ला सकते। क्यों नहीं ला सकते? या तो इस वजह से नहीं ला सकते कि वो उनकी शराइत के मुताबिक नहीं, मतलब सही तो है लेकिन उनकी शराइत के मुताबिक नहीं, या सही नहीं है, हसन है। हसन होने की वजह से काबिल इस्तेमाल तो है, आपकी बात बड़ी होगी कि इस्तेमाल हसन हदीस से भी इस्तेमाल मुमकिन है, लेकिन क्योंकि उन्होंने यह तमाम किया है कि अपनी किताब में मैं सिर्फ कई हदीस लाऊंगा, सही से नीचे दर्जे की कोई हदीस नहीं लाऊंगा, इस वास्ते वो हसन हदीस वास्ते नहीं ला सकते। समझ गए? या इस वजह से नहीं ला सकते जो हदीस को किसी दूसरी जगह सनद के साथ रिवायत कर चुके हैं और उनको किसी और तरीके से वो हदीस पहुंची नहीं, अगर उसको जहां पर रिवायत करेंगे तो तकरार हो जाएगा और तकरार वो कर नहीं सकते। इन वजूह की बिना पर वो उस हदीस को तर्जुमतुल बाब में तारीखन नहीं कर सकते। अरे समझ जाओ, ये वजह है तारीख का। समझ गया भाई लोग? चुनाचे वो तर्जुमतुल बाब में बसा अवकाश तारीखात का एक बहुत बड़ा सिलसिला है। अब इन तारीखात में आया ये तारीखात सारी सही है या इनका दर्जा इस्तेनाद क्या है, इसमें तफसील यह है कि तालीम इमाम बुखारी दो तरीके से जिक्र करते हैं, जरा समझ लो। एक बारक़ात सीग़ा जज़्म के साथ तारीफ है, काला फुलानुन करा या फ़अला फुलानुन करा, समझे ना? इसमें कोई शक वगैरह नहीं। तो जहां काला या फ़अला
لا رہے ہیں اور کوئی شک نہیں ہے صیغہ جزم کا ہے، تو وہ یا تو صحیح ہوتی ہے اگر کرتے بخاری، لیکن تکرار کی وجہ سے ان کو سند سے روایت نہیں کر سکتے، یا وہ صحیح ہوتی ہے لیکن شرط بخاری پر نہیں ہوتی، یا حسن ہوتی ہے، سمجھ لو بھائی، یا ضعیف ہوتی ہے لیکن امام بخاری کو دوسرے دلائل سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ یہ ضعیف جو ہے جہاں پر ضعیف راوی نے بات ٹھیک نقل کی ہے جس کو حسن لے رہی ہے، یا صحیح ہوگی یا حسن عینی ہوگی یا حسن غیری ہوگی، جنہیں قابل استدلال ضرور ہو، بات سمجھا؟ یہ ہے وہ ان تعلیقات کا حال کہ جو صیغہ جزم، ارے سمجھ لو، لہذا تمام تعلیقات ایسی نہیں ہے جو امام بخاری کے اعلیٰ معیار پر شروع کرتے ہیں، ان میں سے بات حسن بھی ہوگی، حسن عینی ہوگی، حسن غیری، لیکن قابل استدلال ہوگی، سمجھ لیا بھائی؟ دوسرا بات اوقات تاریخ نقل کرتے ہیں امام بخاری صیغہ جزم کے ساتھ نہیں بلکہ یذکر عن فلان، یذکر یہ بات ذکر کی جاتی ہے، یوں کہہ کر ذکر، یہ صیغہ تبریز کا ہے، سمجھ لیا بھائی؟ یہ صیغہ تبریز کا بھی دو طریقے سے ذکر کرتے ہیں، بعض اوقات احادیث مرفوعہ میں ذکر کرتے ہیں، بعض اوقات احادیث مقطوعہ میں ذکر کرتے ہیں، سمجھے؟ احادیث مرفوعہ میں اگر یہ ذکر کریں تو اس میں ممکن ہے کہ وہ صحیح ہو، ممکن ہے کہ وہ حسن ہو، اور ممکن ہے کہ وہ ضعیف ہو، لیکن اگر ضعیف ہوتی ہے تو وہاں ساتھ امام بخاری اس کے ذوق پر متنبع بھی فرما دیتے ہیں، لا یستحق یوز کرو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا ولا یستحق، ساتھ میں تصریح کر دیتے ہیں کہ وہ صحیح نہیں، سمجھ؟ اگر تصریح نہ کریں تو اس کا مطلب یہ کہ کم از کم حسن ضرور، سمجھ؟ لیکن احادیث موقوفہ میں اگر ضعیف ہو تو ذوق پر تبدیلی نہیں کرتی، مثلا اگر فرض کرو کسی صحابی تابعی کا مطلب بیان کر رہے ہیں یوز کرو حضرت محمد بن سیرین غزا، تو یوز کرو سے اشارہ کر دیا کہ سند پکی نہیں، سمجھے نا؟ لیکن وہ ہو سکتا ہے کہ بالکل ضعیف ہو اور ضعیف ہونے کے باوجود صراحتاً امام بخاری اس کے ذوق پر متنبع نہیں ہو، یہ فرق ہے مرفوعہ میں اور موقوفہ۔ مرفوعہ میں اگر ضعیف ہوگی تصریح ضرور کریں، موقوفہ میں اگر ضعیف ہوگی تو ضرور نہیں کہ تصریح کریں، تو اس طرح وہ ایز ضعیف روایت بھی آ سکتی ہے بخاری کے تعلیقات میں، کس طرح جبکہ یوز کروں کے ساتھ بات سمجھ آ گئی؟ یہ ہے تعلیقات کا باب۔ بس ایک چند باتیں تھی جو تراجم کے متعلق یاد رکھنے کی ہیں، باقی تفصیلات اگر پڑھو گے تو تراجم کے متعلق آتی ہے۔ اب ایک بات آخر میں وہ شروع ہے بخاری کے متعلق، اور بخاری شریف کو اللہ تعالیٰ نے جو مقام بخشا اس امت مسلمہ کے اندر، تو اس کی خدمت بھی بہت ہے، سیکھنے بہت ساری، لیکن ان شہروں میں 4 شرحیں زیادہ مشہور ہیں جن کو شروع ہے اربعہ کا، ان میں سے سب سے پہلی شرح جو زمانہ سب سے پہلی ہے وہ علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کی
شرح ہے جس کا نام ہے القواقب السرائی. القواقب السرائی فی شرح صحیح بخاری علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتب ہے. اور ان 4 کتابوں میں ضماناً وہ سب سے متقدم. عام طور سے محدثین یہ کہتے ہیں کہ علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے شرح بے شک لکھی ہے بخاری اور اچھی شرح لکھی ہے, لیکن ان کا جو اصل میدان ہے وہ الفاظ کی تشریح اور اس کی ادبی حیثیت, اس کی بلاغت کی حیثیت, اس کی نحوی شرطی حیثیت, اس کے لغات وغیرہ, اس میں تو ان کا کلام بہت مضبوط ہے. لیکن بہت سے محدثین کا کہنا یہ ہے کہ علم حدیث میں صناعت حدیث ان کا درجہ کمزور ہے, لہذا صناعت حدیث میں جب وہ بات کرتے ہیں تو بعض اوقات اس میں غلطیاں ہوتی ہیں. یہ تبصرہ کیا ہے عام طور سے محدثین نے علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ. دوسری شرح جو اللہ تعالیٰ نے جس کو بہت ہی مقبولیت عطا فرمائی وہ فتح الباری ہے, حافظ ابن حجر العسقلانی رحمۃ اللہ علیہ. اور واقعہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس شرح کو بہت ہی غیر معمولی مقام عطا فرمایا ہے. اور اگر میں یہ کہوں تو بے جا نہیں ہوگا کہ نہ صرف بخاری کی بلکہ شاید دنیا کی کسی اور کتاب کی بھی ایسی شرح کوئی اور نہیں. جیسے آپ لوگ کہتے ہیں فتح الباری صحیح بخاری کی شرح. اللہ تعالیٰ نے سوال ہوتا ہے تو ان کو پہلے ہی کہنا صحیح بخاری کی خدمت ہے. اگر علامہ انور شاہ صاحب کشمیری جب فرمایا کہ اس کو حافظ الدنیا اور یہ فرمایا کرتے تھے کہ ان کے سامنے درجۂ حدیث اس طرح ہوتا ہے جیسے انسان کے سامنے اس کے ہاتھ کی لکیر. یہ جب حج کے لیے گئے تھے تو زمزم پیچھے وقت مقبول ہے کہ جو دعا کی جائے اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں. ماؤ زمزم المنزل والا انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ مجھے حافظ صحابی جیسا حافظہ کر. اللہ نے یہ دعا قبول فرمائی اور پھر اللہ نے کہتے حافظہ بھی دیا اور پھر انہوں نے صحیح بخاری کی شرح فتح الباری تعریف فرمائی. اور علامہ ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک زمانے میں لکھا تھا کہ صحیح بخاری کی شرح کا قرض امت کے اوپر ہے. کسی نے صحیح بخاری کی اچھی شرح لکھ سکتی دوسرے زمانے میں. تو بعد میں حافظ صفر الدین صحابی کہتے ہیں کہ میرے استاد حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کر چکا ہے. اس بات سے کہ بخاری کی شرح میں جتنے مسائل تھے ان کے اوپر بڑے ہی مخصوص اور محققانہ انداز میں امام حافظ ابن حجر نے کلام کیا ہے. جب کسی حدیث پر گفتگو کرتے ہیں تو اس کے سارے طرق جہاں جہاں وہ دکھائی وہ سب ان کے سامنے یہ لفظ ہے, مسلم میں یہ لفظ ہے, ابن ماجہ میں یہ لفظ ہے, ابو داؤد طیالسی میں یہ ہے, مجمع میں اسماعیلی میں یہ ہے. دور دور کی کتابوں کے اندر جو الفاظ کے فرق ہوتے ہیں وہ سب چھپا ہے. آج تو کمپیوٹروں کا زمانہ ہے, آج تو کمپیوٹر سے نکال لیں, لیکن اس زمانے میں خرید سے بھی نہیں ہوتی. اور حافظ ابن حجر نے وہ نکال کر جو ہے حدیث کے تمام طرق کو یکجا کرتے اس کے پر اس کے اوپر بحث کرتے ہیں. پھر لغوی بحث, نحوی بحث, فقہی بحث, اصول حدیث سے متعلق بحث, اسناد حدیث سے متعلق بحث, رجال حدیث سے متعلق بحث, ہر قسم کی تفصیلات کو اللہ تعالیٰ اور مقبولیت عطا فرمائی. یہاں تک کہ لوگوں نے اسی فتح الباری کے بارے میں یہ مقولہ منسوخ کر دیا کہ لا ہجرت بعد الفتح. یعنی حدیث ہے کہ رسول اللہ جب فتح مکہ کے بعد ہجرت ختم ہو تو اس کو یہاں نسبہ کیا
تو فتح کے بعد یا فتح الباری کے بعد اس کو چھوڑ کر کسی اور طرف جانے کی ضرورت نہیں، نہ آگے چل سکتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کام دیا ہے، اور جیسا میں نے عرض کیا تو فتح الباری کے علاوہ بخاری دوسری خدمتوں کے لیے تغلیق التعلیق کے نام سے ساری تعلیقات کی طرح الگ لکھی ہے، اور اس کی فتح الباری کا مقدمہ ہے حضرت التعلیق، اور وہ 2 جلدوں میں، اور وہ مقدمہ بذات خود اصول حدیث کے انتہائی اہم مباحث پر مشتمل ہے، ایسی کتاب سے کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے درجات بلند فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا لگتا ہے کہ بخاری کی خدمت کے لیے منتخب فرمائے۔ تیسری شرح ہے عمدۃ القاری، جو علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ نے کی۔ علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی حافظ ابن حجر سے ہم اثر ہیں، لیکن عمر میں ان سے 12 سال بڑے تھے، اور تھوڑا سا کچھ حافظ ابن حجر نے کچھ پڑھا بھی ہے علامہ عینی سے، اگر سے باقاعدہ شاگرد تھے لیکن کچھ تھوڑا سا پڑھا بھی۔ تو ان کی کتاب ہے عمدۃ القاری، جو بھی صحیح بخاری کی بہت عظیم شرح ہے، اور ان کا مقام بھی بہت بڑا ہے۔ انہوں نے صحیح بخاری کی احادیث کی شرح بہت شرح و بست کے ساتھ لکھی، اور بہت سے وہ مباحث جو فتح الباری میں نہیں وہ عمدۃ القاری میں موجود ہے، اور اتحاد میں بھی عمدۃ القاری بڑی نافع ہے ہم جیسے لوگوں کے لیے۔ 2 حیثیت ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ علامہ عینی حنفی ہے، حافظ صاحب شافعی ہے، تو اس میں حنفیہ کے دلائل اور حنفیہ کا موقف زیادہ وضاحت کے ساتھ ملتا ہے باری، اور دوسرے اس لیے کہ حافظ ابن حجر کے اور علامہ عینی کے طریقوں میں فرق یہ ہے کہ حافظ ابن حجر کسی حدیث پر ایک جگہ کا نام کر لیتے ہیں، بہت مقدر ہے۔ اگر ایک حدیث 10 جگہ آئی ہے تو اس میں سے کسی ایک باب کا انتخاب کر لیں گے جہاں پر وہ مفصل کلام کریں گے اس حدیث کے تمام معلومات، لیکن جہاں اور جگہ آئے گی تو پہلے اس کے اوپر کلام گزر چکا فلاں باب میں، جب فلاں باب میں آئے گا وہاں پر پھر کوئی کلام نہیں، کیونکہ ایک مرتبہ کر کے فارغ ہو جائے۔ علامہ عینی یہ کرتے ہیں کہ اگر سے ایک جگہ مفصل کلام کیا ہو، لیکن جس کی مطلب وہ حدیث آئے گی تو اس کا خلاصہ ضرور بیان کرتے ہیں۔ ہم جیسا آدمی جو فرض و حدیث پڑھ رہا ہے، اب جب وہ اس کو ملتا ہے کہ ہر نظر کہتے ہیں فلاں باب میں گزر چکا ہے، اب وہ دوبارہ اس باب کی طرف مراجعات کرنا نکالنا مشکل ہوتا ہے، اور علامہ عینی وہیں پر کلام کر جاتے ہیں، اس لحاظ سے اس کو اس لحاظ سے اپنے لاتے ہیں۔ اور ایک بات یہ ہے کہ علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ کیونکہ حنفی ہیں، ہم حضرت شافعی تھے، اور یہ دونوں بزرگ قاہرہ تھے، مصر کے قاہرہ، دونوں کا زمانہ بھی تقریباً ہے، دونوں قاضی رہے، دونوں نے بخاری کا درس دیا ہے، اور دونوں نے شرح لکھی ہے، لیکن ہوا یہ ہے کہ علامہ عینی نے شرح لکھی بعد میں شروع کی حافظ ابن حجر کے بعد، حافظ ابن حجر پہلے سمجھے نا؟ تو ہوا یہ کہ حافظ ابن حجر اپنے کافی شرح لکھ چکے تھے، اس وقت علامہ عینی نے لکھنی شروع کی، تو ایک ایسے صاحب تھے جو حافظ ابن حجر کے حلقے میں بھی جایا کرتے تھے، علامہ عینی کے حلقے میں جایا کرتے تھے، برہان الدین خضر صاحب، تو علامہ عینی نے ان سے کہا کہ بھائی تم حافظ ابن حجر کے حلقے میں جاتے ہو، وہ شرح لکھتے ہیں وہ بخاری کی، تو جو تمہیں
दिखाते तो चुनाचे बुरहानुद्दीन हज़रत जो है वो शराब बुखारी की हाविल नज़ीर काबिल अल्लामा है इनको दे। अब अल्लामा ने जब शरह लिखनी शुरू की तो अपनी शरह में हाविल इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह की बातों के ऊपर एतराज़ और उसके ऊपर तब्दील वगैरह तब्दील ये उसमें शामिल है। अभी शामिल है तो आप बोला तो ये कहने शुरू कर दी। तो अब ये कहते हैं अल्लामा आनी कि जब उन्होंने काफी में देखा हाविल इब्न हजर ने फला बात से इस्तेदलाल किया तो माने से आला बाबू सारा हाविल इब्न हजर ने उनकी बात नकल की और उसके ऊपर एतराज़ किया और उसकी तब्दील। तो उनकी शरह इस तरह मुश्तमिल हो गई हाविल इब्न हजर की तब्दील के ऊपर। समझ गए ना? जब वो किताब आई हाविल इब्न अल्लामा आनी की और हाविल इब्न हजर ने देखा कि ये बहुत सी जगहों पर इन्होंने उस पर एतराज़ किया है तो उन्होंने उसका जवाब लिखा इंतकाल वाले एतराज़। समझे ना? तो ये किस्सा चलता रहा इनके जरिए। लेकिन महाराज ये सब हमारे बुजुर्ग हैं, सब हमारे सर के ताज हैं और सबका मकाम बहुत बुलंद है। उनकी आपस की किस्मतें इन्हीं को रेल देती हैं। हम लोगों के लिए तो दोनों जो हैं वो मलाइक का एहतराम है। तो लेकिन इसमें शक नहीं है कि जो मुंसिफीन हैं उन्होंने ये कहा है कि बावजूद अल्लामा आनी की तरह के बहुत से खसाइस इम्तियाज़ात से अब भी जो मकाम हाविल इब्न हजर की शरह फ़तहुल बारी को हासिल है वो किसी और किताब को समझ भाइयों। महाराज हम आकर बुजुर्ग से चश्मकें चलती रहती थी, समझे ना? तो इन चश्मकों का एक दिलचस्प सही है कि जो है अल्लामा आनी रहमतुल्लाह अलैह जो है इनके ज़माने में बादशाह था मुअय्यद बिल्लाह, उसने जामे मस्जिद बनाई। जामे मस्जिद बनाई थी और उसकी शान में हाविल इब्न हजर ने पसीदा कहा था उसकी तारीफ और बाद में हाविल इब्न हजर उसमें दर्ज भी दिया करते। इत्तेफाक ऐसा हुआ तो उसका मनारा गिर पड़ा, जो मनारा गिर पड़ा। तो हाविल इब्न हजर ने दो शेर लिए और लेकर मलिक मुअय्यद बिल्लाह को भेजे। लिसानी मौलाना मलिक मुअय्यद रौनकुन वहां तबूक अला अल-फख्र वल-ग़ैर, मेरे हमारे जो अमीर हैं मुअय्यद बिल्लाह उनकी मस्जिद में बड़ी रौनक है और दूसरी मस्जिदों पर वो फायद है अपने ज़ाहिरी शान शौकत के एतबार से। तो जब उनका मनारा गिरा दूसरे शेर में ये है तो मैंने ये कहा लई सामना कि इस मनारे के ऊपर कोई भी चीज ज्यादा नुकसान दे रही है बल्कि ऐसी से अब ऐसे बना रहे नगर बद लग गई इसको तो उसकी वजह से ये गिर गया। तो लेकिन वो शेर मुझे पढ़ा जाएगा तो कैसे पढ़ेगा अरे आईनी तो इसमें तारीफ है अल्लामा आनी। तो मुअय्यद ने वो शेर लिखकर भेज दिया अल्लामा आनी के पास। तो अल्लामा आनी ने दो शेर उसके जवाब में लिखते हुए तो उसमें ये कहा उस शेर में कि आलू मुसीबत आयु
قالوا مصیبت بعین قلت ذا غلط، لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نظر لگ رہی ہے، میں کہتا ہوں کہ یہ بات غلط ہے، نظر نہیں لگی، فإنما حیبته بخیبۃ الحجر، انما حیبته بخیبۃ الحجر، یہ جو گرا ہے تو دراصل حجر کی نقصان کی وجہ سے گرا، تو پتھر ہی خراب ہے۔ تو اس طرح کی چشمکیاں چھوٹے چلتی تھی گندی قسم کی، لیکن بہرحال دونوں ہمارے بزرگ ہیں، سب کے ساتھ ہیں، کسی کی بالکل تبدیل نہیں کی جاتی۔ چوتھی شرط ہے وہ اختلاف کی ثابت تعلیم، علامہ قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیم ہے، اور یہ اور دوسری شروع کے مقابلے میں مختصر ہے لیکن جامع۔ شکوری رحمۃ اللہ علیہ آپ کے دور میں فرماتے تھے کہ میں اب صحیح بخاری کے ترجمہ میں صرف اسی کو دیکھتا ہوں کیونکہ ان کو بڑا تھا موجود ہے۔ یہ 4 شروع کہلاتی ہیں شروع اربعہ، اس کے علاوہ جو بقال کی طرح ہے وہ بھی سب گئی ہے، علامہ جو منجل کی طرح ہے وہ بھی سب گئی ہے، علامہ جو مرقل کی طرح ہے وہ ابھی تک نہیں سکے، تو یہ مختلف شروع بھی بخاری کی متداول ہیں اور ان کے حوالے پر ذکر کرتے ہیں۔ ہمارے بزرگوں میں سے حضرت علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی فیض الباری جو ہے وہ تقریر ہے ان کی، اور اس کو مولانا عالم صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے قلم بند کیا ہے، اور وہ بڑے عظیم افادات پر مشتمل ہے۔ اور اسی طرح حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر بخاری حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے قلم بند فرمائی ہے، اور اس پر بڑا مفصل حواشی لکھے ہیں حضرت عزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، اور یہ مجموعہ لازم جلالی کے نام سے چھپا ہوا ہے۔ یہ بہت اہم اور مفید شرح ہے بخاری۔ یہ چند شروع ہیں جو متداول ہیں، اور ان سے استغنا کر کے کوئی بھی نہ پڑھ سکتا ہے نہ پڑھا سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو اس کی پہل کی توفیق عطا فرمائے۔ بس اب انشاءاللہ کل سے کتاب صلی اللہ علیہ وسلم